يا رسول كريم تا شان مصطفى پیغام مصطفى مذهب اسلام پرچم اسلام پیغمبر اسلام خاجہ کا ہندوستان ہندوستان کا سنی جنتی مسلمان کا دیوانا آقا کا دیوانا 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 میں ہوں آقا کا دیوانا میں ہوں آقا کا دیوانا سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے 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 باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے چوتھے پانچویں مصرعے پہ کوئی خاموش نہ رہے سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے تیرے تو وصف ایک تنہائی سے ہے بری تیرے تو وصف ہے تنہائی سے ہے بری تنہائی سے ہے بری تنہائی سے ہے بری تنہائی سے ہے بری تیرے تو وصف ہے تنہائی سے ہے بری ہے راہ میں یہ شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے کہ لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کہہ دیا پورا من میں پوری ایمانداری کے ساتھ آپ اس کا حق ادا کیجئے گا کہ سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے تیرے تو وصف ہے تنہائی سے ہے بری ہے راہ میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے کہ لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کس پہ کہ خالق کا بعد خلق کا خالق کا بعد خلق کا خالق کا بعد خلق کا ارے آقا کہو تجھے میں ہوں آقا تکبیر نعرہ رسالت فیضان ظہوری کانفرنس حضرت قاری الیاس سمستی پوری خواجہ کا ہندوستان ارے زندہ باد زندہ باد ارے حق ادا کر دیا میں ہوں آقا کا دیوانا ذرا جھوم کے پڑھیے میں ہوں آقا کا واہ میں ہوں آقا کا زندہ باد میں ہوں آقا کا دیوانا آقا کا دیوانا میں ہوں آقا کا دیوانا میں ہوں آقا کا دیوانا میں پڑھ پاؤں سنے کہ عظمت نبی کی دیکھ کے حیران ہو گئے نبی کی دیکھ کے حیران ہو گئے جو بت کو پوجتے تھے مسلمان ہو گئے
نسبت نبی سے ہو گئی جب غوث پاک کو نسبت نبی سے ہو گئی جب غوث پاک کو نسبت نبی سے ہو گئی جب غوث پاک کو نسبت نبی سے ہو گئی جب غوث پاک کو تم ماں کے شکم میں حافظ قرآن ہو گئے نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت فیضان حضور مفسر قرآن فیضان حضور مفسر قرآن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت میں ہوں آقا کا دیوانہ میں ہوں آقا کا کیا بات ہے دیوانہ میں ہوں آقا کا دیوانہ اور غوث الورا کے فیض نے وہ دل بنا دیا غوث الورا کے فیض نے وہ دل بنا دیا غوث الورا کے فیض نے وہ دل بنا دیا غوث الورا کے فیض نے وہ دل بنا دیا محشر میں منہ دکھانے کے قابل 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 بنا دیا اور کنز الایمان لکھ کے بریلی کے تاجدار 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 نجدی کے واسطے میزائل بنا دیا نجدی کے واسطے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عشق محبت پیار محبت فیضان ظہوری کانفرنس حضرت قاری الیاس سمستی پوری سر زمین چھکرا غوث الورا کے فیض نے وہ دل بنا دیا محشر میں منہ دکھانے کے قابل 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 بنا دیا یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا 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 دیا
بے جان کنکروں سے بھی کلمہ پڑھا دیا بے جان کنکروں سے بھی کلمہ پڑھا دیا بے جان کنکروں سے بھی کلمہ پڑھا دیا بے جان کنکروں سے بھی کلمہ پڑھا دیا بے جان کنکروں سے بھی کلمہ پڑھا دیا اور وہ آخری اذان تھی ہجر رسول میں وہ آخری اذان تھی ہجر رسول میں ہجر رسول میں ہجر رسول ہجر رسول میں وہ آخری اذان تھی ہجر رسول میں وہ آخری اذان تھی ہجر رسول میں رو کر میرے بلال نے سب کو رلا دیا رو کر میرے بلال نے سب کو رلا دیا رو کر میرے بلال نے سب کو رلا دیا کہ اعجاز دیکھیے یہ رسول کریم کا رسول کریم کا اعجاز دیکھیے یہ رسول کریم کا کہ پتھر کے دیوتا سے پتھر کے دیوتا سے پتھر کے دیوتا سے ارے کلمہ پڑھا دیا نعرہ رسالت شان مصطفیٰ پیغام مصطفیٰ مذہب اسلام پرچم اسلام پیغمبر اسلام خواجہ کا ہندوستان ہندوستان کا سنی جنتی مسلمان زندہ باد میں ہوں آقا کا دیوانہ میں ہوں آقا کا دیوانہ میں ہوں آقا کا دیوانہ میں ہوں آقا کا دیوانہ